بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد مولانا ومولى الكونين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد المعصومين الهاديين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد سيما بقية الله المنتظر إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم الظلم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله محمد محمد والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون من فضل الله سيماهم في وجوههم من أثر السجود صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد دعائے محمد زمانہ ہم سب مل کے پڑھتے ہیں جو حضرات باہر ہیں وہ بھی تشریف لے آئیں ادھر آجیں ادھر آجیں جگہ ہے وہ دعائے محمد زمانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طالما وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات اللہ خاندان عصمت و طہارت پر اور جن تمام مقام آل محمد کا ہمارے ذہنوں میں بلند ہے سب مل کر اتنی بلند صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد ذہنوں پہ بار نہ ہو اکثر یہ پوچھا جاتا ہے کبھی کبھی کہ اتنی صلواتیں کیوں پڑھائی جاتی ہیں بیان تو کچھ شروع ہی نہیں ہوا یہ اس لیے پڑھائی جاتی ہیں صلوات تاکہ ذہن اس متحر اور مقدس مضامین کو سمانے کے لیے واہ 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 اس لیے کہ کوئی دعا
दुआ मुस्तजाब नहीं होती बगैर सलवात। सलवात एक वसीला है ताकि इब्तदा में ये मराहिल पहले हो जाए और दरमियान में इसके जरिए से अल्लाह कबूल फरमा ले। कुरान मजीद का सूरह अल-फतह 48वां सूरह, जिस आयत को तारीख के हिसाब से उनवान कलाम करार दिया है और आपके मुकद्दस समातों की नजर जो कुछ भी इसके जिम्न में अराइज मुझ जैसे तालिबे इल्म के लिए हो सकते हैं वो पेश खिदमत है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि के रसूल है। पहला ही जुमला बताता है कि ये कोई कलमा है, इसलिए कि कुरान मजीद में एक मकाम पर किसी भी एक जगह के ऊपर कलमा का जिक्र नहीं हुआ है। तो जाहिर है कुरान में तलाश तो करना पड़ेगा, इसलिए कि कलमा अल्लाह ने जब अपनी वहदानियत सिखाई है तो उसको कुरान के जरिए से ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, उसको कलमाए तौहीद कहा जाता है। और कुरान में जब रिसालत का कलमा पढ़ाया गया तो सूरह अल-फतह में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहा गया। लेकिन जगह जगह कुरान मजीद ने एक ऐलान किया है कलमतु तक्वा, जिन आयात में भी आप पढ़ेंगे उसमें है कलमतु तक्वा। तो ये हो गया कलमाए तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह और कलमाए रिसालत हो गया मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो कलमाए तकवा क्या है? माशाल्लाह सलामत रहिए, ये समाज चाहिए। कलमाए तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमाए रिसालत मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो अब कलमाए तकवे की तलाश है हमें। तो अब कुरान मजीद से हमने पूछा कि परवरदिगार ये तो बता कलमे तकवा क्या है? का खबरदार तुम जानते नहीं? मुदल्लिल मुत्तकीन, हिदायत करता है मुत्तकीन। अब सवाल फिर एक और आया, सवाल में सवाल निकला कि फिर मुत्तकी किसे कहते हैं? तो अब उलमा आगे बढ़े अपने अपने मजहब से, अपने अपने दरवाजे खोलकर। जो नमाज ज्यादा पढ़े वो मुत्तकी है। हमने हुजूर से पूछा कि क्या नमाजी को मुत्तकी कहा जाता है? आपने फरमाया नहीं, नमाजी को मुसल्ली कहते हैं, मुत्तकी नहीं कहते। नमाजी को मुसल्ली कहते हैं, मुत्तकी नहीं कहते। फिर हमने कहा कि रोजा रखने वाले अफराद जो सुन्नत भी नहीं छोड़ते माशाल्लाह, रखना चाहिए, अलामत मोमिन है, तो क्या रोजा रखने वाले हजरात मुत्तकी हैं? तो आपने फरमाया नहीं, उसे साइम कहा जाता है। ठीक। अब हमने कहा अच्छा, हर साल वाजिब तो किया था अल्लाह ने एक बार, मगर पैसे की बोतात में और कसरत शौक में या न जाने किस किस वजह से माशाल्लाह हर साल दीदार और जियारत काबा हर मुसलमान को नसीब होना चाहिए, हर साल पहुंचते हैं माशाल्लाह। तो क्या वो मुत्तकी है जो हर साल खाने काबा की जियारत करके आ रहा है और खाने काबा का तवाफ करके आ रहा है? नसीब के चक्कर हैं, तकदीर के चक्कर हैं, किसी सचा खाने को मान भी रहा है कि नहीं मान रहा है, क्या कर रहा है मुझे नहीं मालूम। क्या वो मुत्तकी है? इतना पैसा खर्च कर रहा है, आवाज आई, उसे अलहाज कहा जाता है, मुत्तकी नहीं कहा जाता। तवज्जो कीजिएगा। हमने कहा ज़कात जबरी दे, जब समझिए जी, जबरी दे या इख्तियारी दे, क्या उसे कहेंगे मुत्तकी? आपने फरमाया नहीं, वो भी मुत्तकी नहीं है। तो फिर किस चीज को मुत्तकी कहते हैं? मजमा बैठा हुआ, वो भी आम मजमा नहीं, सहाबा इकराम का मजमा है, सवाल पे सवाल हो रहे, सरकार मना फरमाते जा रहे हैं, कोई आदमी कहता है उसको मुत्तकी कहते हैं, कहते हैं नहीं, दूसरा कहता है इसको मुत्तकी कहते हैं, फरमाते हैं नहीं। इतने में जब सवाल और जवाब की बोताक हो गई तो आपने कांधे पर किसी शख्स के इशारा किया, बहुत से लोगों ने देखा कि सरकार अबू तालिब का फर्जंद बैठा, और अब आपने इशारा किया या अली हुक्म का तक्वा वली का कुफ्र वली।
نام تقویٰ بھی ہے اور ایمان بھی ہے، اور جو تجھ سے بغض رکھے وہ کافر بھی ہے منافق بھی ہے۔ بہرحال یہ کسی اور موقع پر عرض کروں گا کہ یہ دو دو باتیں کیوں کہی گئی۔ قانونی اعتبار سے تو ایک ہی بات کافی تھی جو منافقت ثابت ہوتی ہے، یہی کافی ہے، مسئلہ کفر کا بھی آ گیا۔ تو لوگوں سے منافقت برداشت نہیں ہوتی، یہ کفر بھی سمٹ کے آ گیا۔ کیا کہہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں؟ سوال یہ ہے اپنے مقام پر کہ سرکار اس کا مطلب یہ نکلا تو یہ کلمہ خود بخود ثابت ہو گیا نا۔ کلمہ تقویٰ پھر کیا ہے؟ علی اللہ۔ تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ، کلمہ رسالت محمد رسول اللہ، کلمۃ التقویٰ علی ولی اللہ، یہ کلمہ پورا ثابت ہوتا ہے۔ دلیل قرآن ہے، اس کے علاوہ جس نبی کا بھی تذکرہ کریں، مثلا جناب موسیٰ کلیم اللہ کا تذکرہ فرما لیں، تو جس نے بھی کلمہ پڑھا اس وقت کے نبی کا بھی، توحید کا بھی، اور موسیٰ کے وصی کا بھی۔ دلائل دینے کی ضرورت نہیں، ورنہ آیات پڑھنا شروع کروں اور وقت آپ کر لے گا لگ جائے گا، جو میں زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا۔ تو کلمہ مکمل ہی جب ہوتا ہے، جب اللہ کی وحدانیت سامنے، نبی کی رسالت کا اعلان اور اس کے وصی اور وزیر کا اقرار، اس وقت کلمہ مکمل ہوتا ہے۔ آئیے آیت کی شرح کروں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والذین معہ اشداء علی الکفار، والذین اور کچھ لوگ ہیں، معہ جو معیت رسالت میں ہوتے ہیں، جو معیت میں ہوتے ہیں رسول کی۔ آج ہی میں تفسیر پڑھ رہا تھا ایک، اس تفسیر میں اس کے ضمن میں جس طرح سے آپ جانتے ہیں انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، اس حدیث کے ساتھ بہتری روایتیں لگائی گئی ہیں کہ پرنالا صاحب وہ ہیں، دیوار فلا ہے، چھت فلا ہے، اسی طرح سے یہاں پر والذین معہ کے ساتھ جو تفسیر بیان کی ہے، اشدہ فلا ہے، رحما فلا ہے، تراہم فلا ہے، رکان فلا ہے، سجدن فلا ہے، استغفر اللہ من ذلک۔ اتنا بھی پتا نہیں ہے کہ عربی گرامر کے اعتبار سے، توجہ کی جگہ، والذین معہ مبتدا ہے اور اس کے بعد آنے والی آیات خبر ہے۔ جب مبتدا اور خبر آپس میں ترتیب نہ ہو تو ترجمہ تو خود ہی خراب ہو جائے گا۔ تو نسب کی خرابی کا اعلان ہو رہا ہے، قرآن کی طہارت کا اعلان نہیں ہو رہا۔ کفار وہ ایک ہی شخصیت ہے کہ جس نے اعلان کرنے کے لیے جب آیات الہی کا نزول ہوا برات کی شکل میں، تو مولا متقیان کے علاوہ کوئی نہیں تھا جو جا کے اعلان کرے۔ سب کو پتا اشداء علی الکفار، سب نے منع کیا، سرکار آپ کے لیے بڑے خطرے کی بات ہے۔ کہ خطرہ مول لینا میری عادت ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی فکر نہیں۔ کہا آپ کوئی گھر ایسا نہیں جس میں آپ نے ان کے بزرگوں کو قتل نہ کیا ہو، کسی کا بھائی کسی کا باپ، اور پھر آپ جا رہے ہیں ایسے خطرے میں۔ جناب موسیٰ سے ایک قبطی گھوسا مارنے سے ختم ہو گیا تھا، اور جب نکلنے کی باری آئی تو لفظ جو قرآن مجید نے ہے لفظ خوف ہے۔ کہا پروردگار مجھے خوف ہے کہ اس قبطی کے بدلے میں یہ مجھے قتل نہ کر دے، لہذا میرے بھائی کو میرے ساتھ بھیج دے۔ وہ موسیٰ ہے، یہ علی ہے۔ علی نے کسی کے لیے نہیں کہا پروردگار مجھے میرے ساتھ فلاں کو بھیج دے، توجہ فرمائے۔ اور جانے کے بعد اعلان بھی کیا، خود فرماتے ہیں باقاعدہ، اسبق بن نباتا نے جب سوال کیا کہ سرکار کیسے کیا آپ نے، کہا بڑے ہی فخر کے ساتھ، گھر گھر سے کافر آئے، گھر گھر سے منافق آئے، گھر گھر سے خاندانی کافر، جب سارے جمع ہو گئے میرے سامنے تو میں نے سورہ برات سب کے سامنے پڑھا، اور عالم یہ تھا کہ جیسے سروں پہ تائر بیٹھے ہوئے، کسی کی مجال نہ تھی۔ اور یہی حال شب ہجرت کا ہے، توجہ کیجیے، کہ جہاں نفس کی قسمیں ہوئی،
ایک گیا ہجرت کر کے دوسرے کو بستر پر سلایا تو آپ نے فرمایا اگلے روز السلام علیکم یا اخی میرے بھائی تم پر سلام, خط لکھا ہے. مسلمان کم سے کم اب تو پہچان لے کہ اگر پڑھے لکھے نہیں تھے محمد و آل محمد صلوات. ہونا تو یہ چاہیے, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایسے موقع کے اوپر جب آپ یہاں سے نکل رہے ہیں تو خاموشی کے ساتھ, چونکہ خط میں تھا کہ امانتیں دے کر اور تینوں فاطمہوں کو لے کر آپ چلے آئیے, مگر آپ نے کیا کیا, ہونا چاہیے تھا خاموشی کے ساتھ نکل جاتے, مگر علی ٹھہرے, اعلان کیا باقاعدہ میں صبح کی نماز پڑھنے کے بعد امانتیں دینے کے بعد میں نکل رہا ہوں, اور ایک شخص کو پہلے سے بھیج دیا جگہ معین کرنے کے لیے, ایک شخص کو پہلے سے بھیج دیا, اعلان کرا دیا, جس کو روکنا ہے وہ روک لے, جس کو مقابلہ کرنا ہے وہ کرے. یہ ہے علی اول, یہ ہے علی اول. آج گفتگو علی اول کے طفیل میں علی ثانی کی ہو رہی ہے. وہی کمال جو علی اول میں ہے وہی علی ثانی میں ہے, فرق اتنا ہے. توجہ کیجئے گا صاحبان عقل و فہم کے لیے, جو نقطہ سنج حضرات ہیں ان کے لیے ایک جملہ کہنے جا رہا ہوں. علی اول محمد کی آغوش میں کھیلا, علی ثانی کی آغوش میں پھر سے محمد آ گیا, وہ بھی محمد کے ساتھ, یہ بھی محمد کے ساتھ. اصل بات تو پڑھ دے محمد آل محمد. جو کافروں پر سخت ہیں, ایسوں سے بات نہیں ہو رہی جو کافروں سے دوستی کر لیں, ان کی گفتگو نہیں ہو رہی, جو ان سے گفتگو کے ساتھ ساتھ نرم لہجہ اختیار کریں. کہنے لگے نہیں آپ بالکل بے فکر رہیے, ہم آئے نہیں تھے مقابلے کے لیے, مجبوری تھی ہماری, سائن جو کر دیے تھے اس لیے ہم آئے تھے, آپ بے فکر رہیے, ہماری طرف سے تو کچھ ہوگا ہی نہیں. ایسے لوگوں کی گفتگو نہیں ہو رہی ہے. اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم, آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم دل ہیں. یہ ہے والذین معہ اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم تراہم, جو حضرات عربی کی گرامر سے واقف ہے, تراہم مضارع ہے. میرے حبیب تو دیکھتا ہے, دیکھتا رہے گا, قیامت تک کے لیے آیت ہے. تراہم رکعاً, ان کو رکوع میں دیکھ رہے ہو, وہ رکوع ہی میں رہیں گے قیامت تک. کون ہیں وہ ہستیاں جن کا اتنا طولانی رکوع ہوگا؟ تراہم رکعاً سجدتاً, سجدہ ریز رہیں گے, سجدتاً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا, جو اللہ سے ہمیشہ فضل مانگتے ہوں گے, اس کے فضل کے خواستگار ہوں گے, رضوان کے خواستگار ہوں گے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا تراہم رکعاً سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم, توجہ کیجئے گا, سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, تم دیکھو گے ان کی پیشانیوں میں کثرت سجود کے اثر سے پیشانیوں میں دھتے پڑے ہوئے ہوں گے. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کو اس آیت کی تفسیر کرنے سے پہلے آپ کے ساتھ ایک لفظ بولا جاتا ہے, صاحب ذوالصفنات. توجہ فرمائیں گے, ذوالصفنات صفنا, صفنا اسے کہتے ہیں کہ جو اونٹ کے بیٹھنے کی وجہ سے گھٹنے پر, جو بیٹھنے کی وجہ سے نشان سخت ہو جاتے ہیں اور اسے کاٹنا پڑتا ہے, پیشانی پر ایسے دو گھٹے سجدے کی وجہ سے, کثرت سجدہ کی وجہ سے. جب پوچھا گیا اس تفسیر کے سلسلے میں امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام, آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا میرے بابا کا کمال یہ تھا اور عادت یہ تھی کہ اگر ایک آیت نعمت پڑھ
کر لیں سجدہ، ایک درخت کے قریب سے گزر جائیں سجدہ، کسی کو مسئلہ شرعی بتا دیں تو سجدہ، دو فرد کے درمیان صلح کرا دیں تو سجدہ، کسی بھی عنوان سے اگر 500 درخت، روایت کا جملہ سنیے، اگر 500 درخت کے باغ میں قدم رکھیں تو جب تک ایک ایک درخت کے پاس سجدہ نہ کر لیں سید سجاد گزرتے نہیں تھے. توجہ کیجیے گا، کثرت سجدہ کی وجہ سے سجاد جس کا لقب ہو جائے اسے امام زین العابدین کہا جاتا ہے. آسانی ہے. قرآن سے ایک ایسی دلیل دینے جا رہا ہوں فضیلت امام سجاد علیہ السلام میں، ملاحظہ فرمائیں گے انشاءاللہ، ایک عجیب دلیل. قرآن میں 2 سوروں میں ذکر ہوا، توجہ فرمائیں گے جملے پر، زیادہ وقت نہیں لوں گا. سورہ انبیاء میں 21واں سورہ ہے قرآن مجید کا، اس میں اللہ رب العزت نے انبیاء کا ذکر کیا وجعلنا کے ساتھ، کہ ہم نے لوگوں کا پیشوا بنایا نبیوں کو. اس کے بعد فعل الخیرات و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات، ان کا کام کیا تھا؟ نیک کام انجام دینا، فعل الخیرات، اقامۃ الصلاۃ نماز پڑھنا نہیں، اقامۃ الصلاۃ نماز پڑھنا اور ہے، اقامۃ الصلاۃ اور ہے. اس کے بعد ایتاء الزکات، ایتاء الزکات کے بعد اب جو جملہ ہے وہ سنیے گا، وکانو لنا عابدین، وکانو لنا عابدین. 123,999 انبیاء کی تعریف سورہ انبیاء کی اس آیت میں کیا جملہ ملا ہر نبی کے لیے؟ وکانو لنا عابدین. اگر میں یہ سمجھا سکا اور آپ متوجہ ہو رہے ہیں اور آپ کے اذہان عالیہ یہاں تک اس نقطے کی طرف پہنچ رہے ہیں کہ اللہ نے ہر نبی کی تعریف کرنے کے لیے ایک جملہ کہا، کیا کہا؟ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. علم کی گہرائیوں کو ذرا سا غور سے فرمائیں، وہ سب کے سب ہادی ہمارے عابدین تھے. عابدین جمع ہے عابد کی. ہر نبی کو اللہ نے تعریف جو کی، کیا کی؟ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. آدم سے لے کے عیسیٰ تک سب کے سب کیا ہیں؟ عابدین. توجہ کیجیے گا، عابدین. نبیوں کے لیے یاد رہے اللہ نے سب کو زیور خطاب سے جو آراستہ کیا وہ کیا کہا؟ عابدین. اب سب سے بڑی فضیلت معاف شخصیت نبی، اور نبی کے بعد، اب آئمہ کی بات نہیں کر رہا ہوں چونکہ آئمہ تو ہمارا ٹاپک ہے، آل محمد ہمارا ٹاپک ہے، ان کی فضیلت کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو یہ زحمت دے رہا ہوں. دوسرے معصومین ہیں وہ ہے ملائکہ. توجہ دیجئے گا، سورہ سواد میں 37واں سورہ قرآن مجید کا، جب ملائکہ کے لیے گفتگو کی پروردگار نے تو ارشاد فرمایا، وَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ فَقَعُوا لَهُ ساجدین. توجہ دیجئے گا، ملائکہ سے کہہ رہا ہے پروردگار، وَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ. بہت سناٹا ہو رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بات، آسان لفظوں میں کروں ترجمہ کروں؟ جی، ملائکہ کے لیے پروردگار کہہ رہا ہے، اذا نفخت فیہ، جب میں آدم کے پتلے کو بنا لیا میں نے، جب اس میں میں اپنی روح پھونک دوں، فقعوا له ساجدین، اے سارے فرشتوں تم سجدہ ریز ہو جانا. ملک کی صفت کیا ہے؟ ساجدین. بہت توجہ کریں گے، جب نقطہ واضح ہوگا انشاءاللہ آپ خاموش بیٹھ ہی نہیں سکتے. ملک کی صفت کیا ہے؟ سجدہ ریز ہو جائے ساجد، جمع ساجدین. انبیاء کی صفت؟ عابدین. اب مثال دے رہا ہوں میں، باب الحوائج میں یہاں پر انبیاء کی لسٹ ہو، کیوں میں انبیاء کھڑے ہوں، جناب آدم، جناب موسیٰ، جناب خضر، جناب عیسیٰ، روح اللہ، سب کے سارے انبیاء موجود ہوں اور ایک طرف سارے فرشتے موجود ہوں. توجہ کیجئے گا، یہ عابدین ہیں، وہ ساجدین ہیں، اور میرا سرکار مولا سجاد آ جائے، انبیاء کی فہرست کہے گی زین العابدین، ملائکہ کہے گے سید الساجدین. یا علی، یا علی، یا علی، یا علی، یا
ہر حیرت کرو یعنی نبی اپنے مقام پر نبی ہے, رسول ہے, ہادی ہے, مرشد ہے, منذر ہے, مبشر ہے, سب کچھ ہے, عابد ہے, عابدین کی لسٹ میں ہے, مگر کوئی زین العابدین نہیں. ملائکہ اپنے اپنے مقام پر ساجد ہیں اور لسٹ ساجدین میں شمار ہے ہر ملک کا, لیکن کوئی سید الساجدین نہیں. یہ شرف ہے صرف اور صرف امام العارفین, سید الساجدین, امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام. جملہ ملاحظہ فرمائیں, آج کی تاریخ کی مناسبت سے, اور یہ ضروری ہے میسج پاس ہونا, چونکہ ہمارا عقیدہ ہے اور ہمارا عقیدہ بنا ہے پیغمبر کی حدیثوں سے, جیسے حضور نے فرمایا ویسے ہی عقیدہ بنا ہے. آپ نے فرمایا صغیر ہونا و کبیر ہونا سوا, ہمارے چھوٹے بڑے سب برابر ہیں, کوئی فرق نہیں. زمانے میں جیسی ضرورت ہوئی اس فضیلت کا اظہار ہوا, حالات کے اعتبار سے, مصلحت کے اعتبار سے. چونکہ امام زین العابدین علیہ السلام کو موقع نہیں دیا گیا خطبات کا, خطبے کے لیے ضروری ہے مجمع سامنے ہو. توجہ کیجیے گا, میں پوری تاریخ مظلومیت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. خطبے کے لیے ضروری ہے مجمع سننے والا سامنے ہو, لیکن سید الساجدین کے ساتھ میں مسائل پوری تاریخ آپ کے سامنے, مگر کمال کیے ہیں. گویا فضائل تھا کعبہ کی طرح, فضائل کعبہ پر غلاف دعا کا چڑھا دیا, نام رکھا صحیفہ کاملہ. فضیلتوں کو سمٹ کر ایک کعبہ بنا دیا اپنی اس مختصر سی حیات طیبہ میں, اور اس کے اوپر غلاف رکھا دعا کا, اس طرح کی دعا جس کو صحیفہ کاملہ, صحیفہ سجادیہ, زبور آل محمد, انجیل اہل بیت. کون سا ایسا مفہوم ہے کائنات میں, کون سی ایسی ضرورت ہے جس کے لیے دعا امام نے صحیفہ کاملہ میں عطا نہ فرمائی ہو. روایت میں, تاریخ میں ملتا ہے کہ ایک خاتون کے بچے سنتے نہیں تھے, گھر میں حالات ایسے ہو گئے کہ بچہ کہنا نہیں مانتا ماں باپ کا. دیکھا گیا, واقعہ سامنے لکھا ہوا ہے موجود, کہ خاتون نے وضو کی, وضو کرنے کے بعد اپنے حجرے میں گئی, اور کچھ دیر کے بعد جو واپس آتی ہے تو وہی بچے جو کہنا نہیں مان رہے تھے وہ مطیع و فرما بردار ہو گئے, ہاتھ جوڑ کے کہنے لگے اماں پتہ نہیں کیا بات ہے, اتنی دیر کے اندر جو جملے ہم نے پہلے کہے تھے اس کے لیے ہم شرمندہ ہیں, ہم معافی کے خواستگار ہیں, کیا ہوا ہے کچھ نہیں پتا, لیکن ہمیں اب معرفت ہو گئی ماں کسے کہتے ہیں, باپ کسے کہتے ہیں. تو پوچھا گیا کہ آخر آپ نے کیا کیا, اتنی دیر میں کون سا معجزہ ہو گیا؟ کہا کچھ بھی تو نہیں, جو میرے امام سجاد نے اولاد کے لیے دعا رکھی ہے صحیفہ کاملہ میں, باوضو ہو کر جا کے میں نے وہ دعا پڑھ دی, وہی اولاد کے اوپر اتنی جلدی اثر واقع ہو جائے کہ جو انکہن اولاد ہے وہ کہنا ماننے پر تیار ہو جائے, وہ احترام کرنے پر آمادہ ہو جائے. تو عزیزو, جو فیضیاب ہوتے ہیں, جو فائدہ اٹھاتے ہیں, چونکہ دعا ایک وسیلہ ہے, دعا ایک ذریعہ ہے. قرآن نے اسی لیے کہا کہ جو لوگ متکبر ہیں وہ کبھی دعا نہیں مانگتے, اور جو دعا مانگنا نہیں چاہتے ان سے کوئی رشتہ میرا نہیں ہے, وہ اپنا انجام خود ڈھونڈ لیں اور کوئی خدا ڈھونڈ لیں. توجہ فرمائیں گے, اور کوئی خدا تلاش کر لیں, میری زمین اور میرے یونیورس سے نکل جائیں, یعنی وہ اللہ. توجہ فرمائیں گے, وہ اللہ جو عالم الغیب ہے, جس نے ہمیں خلق کیا ہے, وہ پروردگار ہم سے کہہ رہا ہے ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے دعا مانگو, میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. پروردگار تو دلوں کے بھید سے واقف ہے, تو سب کچھ جانتا ہے, پھر کیوں مجبور کر رہا ہے کہ ہم ہاتھ پھیلائیں اور تجھ سے مانگے؟ توجہ کیجیے گا, پھر آداب سکھائے, آداب سکھائے, جب بھی دعا مانگو بغیر سلوات کے نہ مانگو. پروردگار یہ کیوں ہو جائے, پہلے بھی سلوات پڑھو, بعد میں بھی سلوات پڑھو, پھر بعد درمیان میں دعا کا حصہ رکھا. کا یاد رکھو, دعا اصل میں نام ہے سوال کرنے کا. توجہ کیجیے, دعا کا مطلب, دعا کا مطلب ہے اصل سوال کرنا, اور سوال کرنے کے درمیان تمہیں یہ دھیان رہے کہ سوال صاحب حیثیت جیسے کرتا ہے ویسا ہی جواب ملتا ہے, لیکن
تمہیں جو شریعت ملی میرے حبیب مصطفیٰ کے ذریعے سے ملی, اس نے بھی تو کوئی سوال کیا تھا, اس نے بھی تو کوئی سوال کیا تھا, پہلے اس کے سوال کا جواب ہو جائے تب دعا مستجاب ہوگی. اس نے سوال کیا کیا تھا, اس نے کہا تھا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ, پہلے اس کا جواب دے دو. تو اس لیے ہم دعا میں پہلے اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم کے ساتھ پہلے آئے قربا کا جواب دیتے ہیں, پھر دعا پڑھتے ہیں, پھر اس کے بعد صلوات پڑھتے ہیں. اب دعا صلوات کے ذریعے کے درمیان پہلے بھی صلوات آخر میں بھی صلوات, پھر ہماری دعا لپٹ کر چلی جائے. اس سے بہتر صلوات پڑھ دے محمد علیہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہ اکبر. جو خالق ہے نا, خالق مزاج مخلوق کو جانتا ہے. خالق اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ مزاج آشنا وہ پہچانتا ہے. ورنہ کسی کے نبی ہوتے ہوئے, تاریخ آپ کے سامنے نبی ہوتے ہوئے, اس کے بس کی بات نہیں ہے کہ مخلوق پہ کنٹرول کر لے. بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, مجھے نہیں معلوم کون سمجھا کون نہیں سمجھا, وضاحت کرنی پڑے گی. جناب سلیمان متوجہ ہیں؟ جناب سلیمان اللہ رب العزت نے حکومت اور سلطنت عطا فرمائی, جنات پر, وحوش پر, طیور پر, ہواؤں پر, فضاؤں پر, انسانوں پر, ہر طرح کی حکومت. جناب سلیمان نے شکریہ ادا کرنے کے لیے, پروردگار تیرا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ریزن کیا ہے؟ شکریہ ادا کرنا. میں چاہتا ہوں تیری مخلوق کی دعوت کروں, کھانا کھلاؤں. آواز قدرت آئی سلیمان, یہ تیرے بس کی بات نہیں. حکومت لے لینا الگ ہے, وہ بھی کسی انگوٹھی کے طفیل میں, وہ بھی کسی انگشتری کے طفیل میں. سلطنت لے لینا, حکومت بسات سلیمانی لے لینا, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن میری مخلوق کی شکم سیری کرنا یہ تیرے بس کی بات نہیں. کیوں چاہتا ہے سب کو کھانا کھلانا؟ کہ تیری شکر گزاری کے لیے شکریہ چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, اصرار کر رہا ہے میرے بندے, ٹھیک ہے کر لے. ہواؤں کو حکم دیا, جہاں جہاں ہوا جائے اعلان کر دو سلیمان کی طرف سے دعوت ہے ساری مخلوق کی, فلاں جگہ فلاں وقت جمع ہو جائیں. انسانوں کو جنوں کو لگا دیا, ساری مخلوق جمع ہو گئی. سمندر کے قریب تخت بچھ گیا, سلیمان جلوہ افروز, ساری حکومتوں کا مالک جلوہ افروز. وقت آیا, ابھی انتظار ہو رہا ہے مخلوق جمع ہو جائے, کھانا شروع کیا جائے. اتنے میں سمندر سے ایک مچھلی نے منہ کھولا, گویا ہوئی. سلیمان کو جو طاقت دی ہے مخلوق کے سمجھنے کی اور کلام کے افہام و تفاہم کی, اس نے ایک جملہ کہا, مجھے بھوک لگی ہے مگر کمال ہے وہ خدا ہے جو میرے بغیر مانگے دیتا ہے, مجھے سوال کرنے پر مجبور کر دیا. ادھر سے سلیمان کی آواز آئی, صبر کر اللہ کی مخلوق, تھوڑا سا صبر کر, ابھی کھانا شروع ہونے والا ہے. ناراض ہو کے چلی. سلیمان نے پوچھا, ناراض ہو کے کیوں جا رہی ہے؟ کہا, ناراض نہ ہوں تو اور کیا کروں, وہ بغیر مانگے دیتا ہے, بندہ مانگنے سے بھی نہیں دیتا. بندہ مانگنے سے بھی نہیں دیتا اور اپنے آپ کو بادشاہ کہتا ہے, وہ بغیر مانگے دیتا ہے. اب سلیمان سے تو برداشت نہیں ہوئی, ایک جن کو حکم دیا کہ اس کی غذا کیا ہے, پوچھ کر غذا دے دی جائے. پوچھا گیا, ٹوکروں پہ ٹوکرے رزق کے دیے جانے لگے. ٹوکرا ادھر سے الٹا جائے اور ادھر سے مچھلی صاف کر دے, جن کئی لگ گئے. جبکہ جن کی طاقت ملاحظہ فرمائے, کہاں جن اور کہاں مچھلی کا وجود. میں کیا کہہ رہا ہوں, اکثر لوگ کہتے ہیں بڑے بڑے مسائل بیان کرنے کے بعد یہ سمجھ میں نہیں آتا, فزیکلی سمجھ میں نہیں آتا, سائنس سے اعتبار سے سمجھ میں. میں کیا کہہ رہا ہوں, واقعہ یوں ہی نہیں سنا رہا ہوں میں آپ کو, توجہ دیجیے گا. جنات کی طاقتیں ایک طرف اور ایک دریا میں ایک مچھلی, توجہ کر رہے ہیں جی, سمجھنے کی کوشش کریں. مچھلی ساری غذا کھا گئی اور اس کے بعد کہتی ہے میرا پیٹ نہیں بھرا,
تو سلیمان نے ایک مرتبہ بڑھ کے مسکرا کے پوچھا اتنا تو بتا تیری غذا ہوتی کتنی ہے ڈیلی؟ کہا صرف ڈھائی لقمے. ڈھائی لقمے. آواز قدرت آئی, سلیمان کیا ارادہ ہے؟ کہا پروردگار توبہ کرتا ہوں معبود, تیرا شکریہ ادا کرنا چاہ رہا تھا مگر ایک ہی مخلوق نے بتایا کہ میرے بس کی بات نہیں ہے, جو تیرا شکریہ ادا نہ کر سکے وہی سب سے بڑا عبد ہے. کیونکہ کوئی قوت ایسی نہیں ہے جہاں شکریہ ادا کیا جائے, اگر زبان چلے تو وہ زبان بھی اسی کی عطا شدہ ہے, کلام ادا ہو تو وہ عقل بھی اسی کی دی ہوئی ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. توجہ فرمائیں, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام, امام زین العابدین, اب ملاحظہ فرمائے, واقعہ آپ کے سامنے آ گیا. لوگ آتے ہیں سوال کرنے کے لیے, بھوکے, غریب, فقیر, قرض میں جکڑے ہوئے. ایک مرتبہ, اب امام کی مسئلہ ہے کہ امام جانے, مجمع کا چہرہ دیکھ کر امام جانتے ہیں کون ہے آج مجمع میں کون نہیں اور کس کے سامنے کیا بات کرنی ہے. ہر موقع پر ہر بات نہیں کی جاتی دوستو, پتہ نہیں میری بات پہنچ رہی ہے کہ نہیں پہنچ رہی ہے. ہر مجمع میں ہر موقع پر ہر بات نہیں کی جاتی. مجمع کو دیکھ کر امام نے کوئی جملہ فرمایا, وہ لوگ نکل لیے. نکلنے کے بعد کا کمال ہے رافضیوں کا, رافضی ایسوں کو امام مانتے ہیں. بیچارے نے آ کے قرضے کا سوال کیا کہ میں مقروض ہوں تو آپ رونے لگے. ایسے کو امام مانتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ آپ مال دیں آپ نے آنسو بہانا شروع کیے. تو کسی نے کہا کہ بھائی کم سے کم پوچھ تو لے وہ روئے کیوں. تو کسی نے پوچھا کہ آپ نے گریہ کیوں کیا. گریہ نہ کروں, اللہ کی مخلوق پریشان ہو, ہم پہ ایمان رکھتی ہو اور پھر وہ مقروض ہو تو میں گریہ نہ کروں تو کیا کروں. جواب ہو گیا, اب بھی سمجھ میں نہیں آیا لوگوں کے, توجہ کیجئے گا. لیکن چونکہ سمجھانا مقصود تھا کہ اللہ نے ہمیں اختیارات عطا فرمائے ہیں, یہ مت سمجھو. کیا ہوا, وہ لوگ سامنے ہیں, منافقت کے کام انجام دیے جا رہے ہیں. آپ نے بلوایا, غلام گیا, کہا تو تیرا قرضہ ہے نا, قرضے میں بہت جھگڑا ہوا ہے, امام نے تجھے یاد فرمایا ہے. کہا کیا ہے سرکار, دو روٹیاں. آپ کو معلوم ہے نا علی اول کس طرح کی روٹی کھایا کرتے تھے, سوکھی روٹیاں. علی ثانی کا مزاج بھی وہی ہے جی, سوکھی دو روٹیاں خود کے کھانے کی. وہ دو روٹیاں سوکھی ہوئی آپ نے عطا فرمائی اور کہا کہ انشاءاللہ یہ روٹیاں سبب بن جائیں گی کہ تیرا قرضہ ادا ہو جائے گا, تو فقیر ہے غنی ہو جائے گا. ذرا ملاحظہ فرمائیں, کہاں سلیمان کی طاقت اور کہاں سید سجاد کی سوکھی ہوئی روٹیاں. بہت فرمائیں, توجہ فرمائیں, قسم خدا کی جاگ کر سنیں, کہاں سوکھی ہوئی دو روٹیاں. روٹیاں لے کر چلا, چل رہا ہے, بچوں کی تصویریں, بھوک پیاس تشنگی سب یاد آ رہی ہے. راستے میں مچھلی کی دکان اس نے دیکھا, ماہی فروش سے پوچھا کہ بھائی مچھلی کتنے کی ہے, مگر میرے پاس مال دنیا سے کچھ نہیں ہے, دو روٹی ہیں, ایک روٹی میں تجھے دے دیتا ہوں. ماہی فروش چونکہ دن بھر بیچ چکا تھا اور ایک مچھلی جو بالکل اس کی نگاہ میں خراب ہو چکی تھی, اس نے سوچا کہ جیسی روٹی ویسی ہی مچھلی میں دے دوں. اس نے بدلے میں روٹی رکھی اور مچھلی اسے دی. لیکن جب روٹی کی کیفیت کو دیکھا کہ اس کے باپ کے بھی بس کی بات نہیں کہ یہ روٹی توڑ سکے اور استعمال کر سکے, تو یہ پکار کر کہتا ہے او بھائی ادھر آ, یہ اپنی روٹی بھی لے جا اور یہ مچھلی بھی لے جا. توجہ فرمانے, آگے چلتا ہے, غریب بہت ہے, گھر میں نمک نہیں ہے. دکان پہ پہنچا, اس سے کہا کہ بھائی مجھے اتنا نمک چاہیے مگر یہ روٹی اس کے بدلے میں لے لے. اس نے روٹی لی, نمک دیا, اس نے بھی روٹی کی حالت دیکھ کر روٹی واپس کر دی. گھر آیا, گھر آنے کے بعد اپنی مومنہ کو آنے کے بعد وہ دی مچھلی دی. اس نے دیکھنے کے بعد پہلے کہا, جو مزاج ہوتا ہے اکثر, اس پہ کوئی نکتہ چینی میں نہیں کروں گا, لیکن کہا کہ کمال ہے, لگتا ہے کوئی پھینک نہ جا رہا ہوگا. اور آپ لے کے چلے آئے, کہنے لگے بسم اللہ پڑھ, بسم اللہ پڑھ اور اس کے بعد شروع ہو جائے, انشاءاللہ کچھ نہ کچھ کرشمہ تو ہوگا, چونکہ عطا میرے مولا کی طرف سے ہے, عطا میرے مولا کی طرف سے ہے. اس نے بسم اللہ پڑھی, ذبح کیا. اب جو شکم چاک ہوا, گھر میں اندھیرا تھا پہلے, اب روشنی ہو گئی, منور ہو گئے, دوہرے دو نایاب
निकल आए। अब दुरे नायाब जो निकले तो महल्ले में भी रोशनी फैल गई कि इस गुर्बत में, इस झोपड़ी में ये कहां से आ गया। आलम ये हुआ, तवज्जो कीजिएगा, आलम ये हुआ कि ये इतना मालदार हो गया। उसके जरिए से शाम हुई, इफ्तार का वक्त था। अगले रोज इफ्तार ही के वक्त से पहले पहले इमाम सज्जाद अलैहि सलाम का गुलाम दरवाजे के ऊपर दक्कुल बाब कर रहा है। इसने पूछा कौन का, मैं हूं गुलाम मौला सज्जाद अलैहि सलाम का। इसने कदम बोसी की और उसके बाद कहा जी फरमाइए क्या हुक्म है मेरे मौला का। कहा आपने फरमाया है कि अगर रोटियां तेरे इस्तेमाल की ना हो तो इफ्तार का वक्त है। तेरे अगर इस्तेमाल की ना हो तो वो रोटियां इफ्तार का वक्त है, वापस मत दे दे। रोटियां वापस चली गई, रोटियां जैसे चली थी वैसे ही वापस आ गई, गनी बना के आ गई। कहा सुलेमान एक का पेट ना भर सके, और कहा फखरे सुलेमान जो सूखी रोटी के जरिए से, ये है क्या वही है इलाही में ढले हुए जुमले निकल जाए। सलवात पढ़े जरा मोहम्मद आले मोहम्मद। ये है मौला सज्जाद की तरफ से जिसको अता हो गई। और अपनी इस मुख्तसर सी जिंदगी में अगरचे कहा जाए, बस मैं यहां पर रोकता हूं, इसलिए इंशाल्लाह इसी मौजू को मुमकिन है कल की मजलिस में आपकी खिदमत में अर्ज किया जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के लिए खाने काबा की जियारत के लिए आप तशरीफ ले जाते बिन अब्दुल मलिक, इधर से इमाम और उधर उसने अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल किया कि हजरे असवद को बोसा दे ले। मुझे नहीं मालूम कि मुसलमानों के सामने यह मसला सामने है कि नहीं है कि हजरे असवद, हजर कहते हैं पत्थर को और असवद के मानी है ब्लैक, ब्लैक स्टोन। हजरे असवद को चूमना जायज है ना, जायज हर मजहब के नजदीक है और होना चाहिए। हुजूर की जाली को चूमना बिदत है। सोचिए आप जरा सा, मुसलमान का जहन देखिए आप। हजरे असवद को चूमना जायज है, मैं क्या कह रहा हूं आपकी हजरत, वो हजरे असवद जो कलमा पढ़ ले हुजूर का। भाई अगर पत्थर पत्थर सब बराबर होते, अगर सब बराबर होते तो है ना, आप तो गोरों के मानने वाले थे, ये काले को पुजारी कहां से हो गए। जिसका कांटेक्ट तवस्सुल अल्लाह से हो पता चला निस्बत का एहतराम है, अगर निस्बत का एहतराम न हो और माता परस हो तो उसे इबलीस कहा जाता है। हशाम ने पूरी कोशिश की हजरे असवद को बोसा दे, लेकिन सारी ताकत बेकार हो गई। शर्मा के पीछे बैठ गया, मेज बिछा दी गुलामों ने, खरीदे हुए गुलामों ने मेज बिछाई, बैठ गया, मंजर देखता रहा। इतने में उसने गौर से देखा कि एक जवान है मगर जईफ और नातवा मालूम होता है, पेशानी से नूर साते और खरामा खरामा आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता है। मजमा जो इसको जगह नहीं दे रहा था काई की तरह फटता चला जाता, वो आगे बढ़ रहे। इसने एक मर्तबा जानता तो है, पहचानता है, अब आदत से आदत मिलाइए, मिजाज से मिजाज मिलाइए। दुश्मन जानता है पहचानता है, फिर भी तजाहुल आरेफाना करके नए नए किस्म के सवाल करता रहता है। जानता है कि ये कौन है, मगर अपने तमाम तमाम बैठने वाले हजरात के सामने तजाहुल आरेफाना कहता है ये कौन है ये शख्स जिसकी हैबत मजमे के ऊपर इतनी है, इसको मैं नहीं जानता, कोई है तुम में से जो बताए। अब जाहिर है वो जानता था इस बात को कि मैं बादशाह हूं, मेरे सामने किसी की बोलने की सकत नहीं है, कोई नहीं बोलेगा। लेकिन वहीं पे काम करने वाला, इसी के दरबार में रहने वाला मौलाई एक मौजूद था, विलायत में सरशार, नाम फरजदक, और एक मर्तबा उठा। देखिए होता है कह के लेके आना, बैत को बैत मिलाकर पूरी रात जागकर
اپنے سارے خیالات اور تصورات کو قافیہ ردیف میں سمیٹ کر جو لائے اسے شاعر کہا جاتا ہے. لیکن ایک شاعر وہ ہوتا ہے جو فی البدی شعر کہتا ہے. فرستک نے سنا اور سننے کے بعد فی البدی قصیدہ کہا اور ایک جملہ کہا, ھذا الذی تعرف البطحا وتعتہ والبیت یعرفہ والحل والحرم. تو نہیں جانتا, یہ وہ شخص ہے, یہ وہ شخصیت ہے جسے کعبہ پہچانتا ہے, جسے ہل پہچانتا ہے, جسے حرم پہچانتا ہے, جسے جنت پہچانتی ہے. یہ جب خود آگے بڑھتا ہے تو یہ کعبے کی طرف بڑھتا ہے, کعبہ اس کے استقبال کے لیے بڑھتا ہے. یہ حجر اسود کو چومنے کے لیے آگے بڑھے, حجر اسود خود اس کا استقبال کرتا ہے. یہ وہ شخصیت ہے, حاضر تقی حاضر نقی. توجہ کیجیے گا, یہ تقی بھی ہے, یہ نقی بھی ہے. اس کا مزاج یہ ہے کہ پوری زندگی میں اس کی زبان سے کبھی لا نہ نکلتا اگر تشہد میں لا نہ ہوتا. یہ قصیدے کی جان ہے. لا کا مطلب نہیں, ان کی زبان سے کبھی لا نہ نکلتا اگر تشہد میں لا نہ ہوتا. جب یہ بولتا چلا جا رہا ہے تو ایک مرتبہ غصے میں شرابور ہو کر اسی کے مالک بادشاہ نے جملہ کہا, خبردار تجھے شرم نہیں آتی, نمک میرا کھاتا ہے, قصیدہ پڑھتا ہے ان کا, تو نے میرے لیے تو آج تک ایک بیت نہیں کہی, یہاں پورا قصیدہ پڑھ دیا. تو فرزدق نے آ کر کے جواب دیا, اگر ہمت ہے تو تقدیر والا تو بھی ہو جا, ہمت ہے تو ماں باپ ایسے تو بھی لے کے آ. ہمت ہے تو ایسا شجرا, ایسا مذہب, ایسا حسب تو بھی پیدا کر لے, تیرے لیے بھی کہہ دوں گا. نتیجہ یہ ہوا, بس ختم کیا میں نے زحمت کو. نتیجہ یہ ہوا کہ ظالم لوگ جو کرتے ہیں وہ کیا, جیل میں ڈال دیا, زندان میں ڈال دیا. محب علی کبھی ان چیزوں سے ڈرتے نہیں ہیں, وہ اس کو نعمت سمجھتے ہیں. امام نے جو کچھ بھی تھا گھر میں سرمایا آ کے پھوپھی زینب سے کہا. آپ نے فرمایا, بیٹا سجاد, کربلا کے بعد مال دنیا سے ہمارے پاس کیا رہا, مگر آپ سے رہا نہ گیا, جو کچھ بھی تھا سمیٹا. روایت میں 12,000 درہم بھی ہے, مختلف روایتیں ہیں, لیکن جو بھی ہو وہ سمیٹ کر آپ نے اپنے غلام کے ذریعے سے وہاں بھیجا. وہ چاہنے والا پہلے تو غلام کو پوچھتا ہے کون, جب پتا چلا کہ مولا امام کا غلام ہے, کہ اپنے قدم ذرا سا آگے بڑھا, قدم آگے بڑھائے, بوسہ لیا قدم. عزیزو یہ مرتبہ وہی پہچانتے ہیں جو مرتبہ شناس ہوتا ہے. غلام کی قدم بوسی کر رہا ہے کس سے, کانٹیکٹ اور نسبت سے. غلام امام سجاد نے جو پالے ہیں قسم خدا کی, یا امام علی علیہ السلام نے کیا سب سے بڑا کام کہ غلاموں کو خریدتے تھے, تربیت دیتے تھے, آزاد کر دیا تھا, اور یا امام سجاد علیہ السلام نے کیا ہے, ہزار ہا غلام خریدے, تربیت دی اور آزاد کر دیے. حد یہ ہے, میں آپ سے بس ایک جملے کی زحمت دے رہا ہوں اور مسائل کے چند جملے پڑھوں گا تاکہ عرفان ہو امام سجاد کا. ایسی تربیت دی غلام کو کہ ایک مرتبہ قحط پڑا, اور قحط اتنا کہ پانی کی بوند سے لوگ ترس گئے. لوگ بڑی بڑی دعائیں پڑھ رہے تھے, لوگ نمازوں میں مصروف تھے, نہ جانے کون کون سی نمازیں پڑھ لی. لیکن جب غلام کو پتا چلا, وہ گیا اسی مجمع میں اور چپ چاپ سب کے پیچھے چادر ڈال کے اپنے سر پہ تاکہ کوئی دیکھنے بھی نہ پائے. اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور ایک جملہ کہا, پروردگار میں جس کا غلام ہوں تجھے اس کا واسطہ, بارش ابر کرم برسا دے. صرف ایک جملہ, میں جس کا غلام ہوں تجھے اس کا واسطہ. اتنا جملہ کہا, کسی نے یہ قریب سے سنا اور فوراً بارش شروع ہو گئی. فوراً بارش شروع ہو گئی. جو شخص قریب میں تھا اس نے غور سے دیکھنا چاہا, اور یہ شخص توجہ کیجیے گا, دیکھیے جیسا کرم کس طرح کی تربیت دی ہے. اگر کسی کو یہ پتا ہو کہ میری زبان کے ذریعے سے دعا مستجاب ہوئی ہے, تو سب سے پہلے ہم چہرہ دکھائیں گے اپنا, میں ہوں وہ شخص جس کی دعا مستجاب ہوئی.
مگر یہ غلام امام سجاد کا چہرہ چھپا کر آہستہ آہستہ نکلتا ہے، جاتا ہے تیزی کے ساتھ، لوگ اس کے پیچھے ہیں، چونکہ سب کو پتا ہے کہ ہم ٹرائی کر چکے، بڑی بڑی دعائیں پڑھ چکے، مگر بارش کا ایک قطرہ نہیں برسا، اس کے کہتے ہی بارش ہو گئی، کون ہے یہ شخص؟ جب یہ امام سجاد علیہ السلام کے بیت الشریف میں داخل ہوا تو لوگ پیچھے آئے، اور آنے کے بعد امام سے فرمایا کہ سرکار ہم ملتمس ہیں، ہمیں ایک غلام چاہیے، مگر شرط یہ ہے کہ جو ہم کہیں وہ غلام چاہیے۔ امام نے فرمایا اتنے سارے غلام ہیں، جس کو چاہے لے جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا تو کام ہے، میں خریدتا ہوں، تربیت دیتا ہوں، راہ اسلام میں آزاد کر دیتا ہوں، تمہیں چاہیے لے لو۔ مگر وہ لوگ تو جانتے تھے، انہوں نے دیکھ کر کہا کہ وہ شخص، اب معلوم ہے آپ کو غلاموں کے درمیان اس کا ایک لقب تھا، لقب کیا تھا؟ مستجاب الدعوات۔ کیا سن رہے ہیں آپ؟ غلام امام سجاد علیہ السلام کا لقب کیا تھا؟ مستجاب الدعوات۔ مستجاب الدعوات یعنی جو کہہ دے وہ مشیت میں ڈھل جائے۔ جب غلام کا یہ عالم ہو تو آقا کا کیا عالم ہوگا؟ یہ صرف امتحان تھا کربلا کا جو امام سجاد نے برداشت کیا۔ بس عزیزو ایک جملہ، سرکار ابا عبداللہ الحسین کی خدمت میں سب سے پہلے تو میں زیارت کا ایک جملہ پڑھتا ہوں جو آپ سب بھی پڑھیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین۔ مولا حسین کو سلام کر لیا آپ نے، آئیے ایک جملہ ہاتھ جوڑ کے کہیں، مولا جب آپ دین کو سنبھالنے کے لیے، دین کو بچانے کے لیے آپ نے قیام فرمایا تو آپ کے ساتھ 71 تھے یا 72 تھے، لیکن متوجہ اگر ہو جائیں آپ، جب مولا سجاد کے پاس ذمہ داری آئی دین اسلام کو بچانے کی تو کتنا تھا لشکر؟ لشکر میں کتنے افراد تھے؟ چند بیویاں، چند بیوائیں، چند بچے۔ امام حسین علیہ السلام جب اٹھے ہیں، قیام کیا ہے تو 72 ساتھی، لیکن جب امام سجاد نے قیام فرمایا اور یہ عہدہ امامت سنبھالا تو چند بیوائیں اور چند بچے۔ اللہ اکبر۔ اور عالم یہ ہے عزیزو، وہ بیمار سجاد، بیمار اگر کوئی بستر کے اوپر ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں؟ وقت پہ دوا دیتے ہیں۔ امام سجاد کے ساتھ کیا کیا عزیزو؟ بیمار کو وقت پہ دوا دی جاتی ہے نا، لیکن بستر تو نہیں چھینا جاتا۔ آپ کی آوازیں بلند ہو گئی، اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل کرے۔ امام سجاد کی مصیبت کی انتہا ہے، اور عالم یہ ہے کہ جب حج سے آنکھ کھلی ہے تو کیا دیکھا؟ کہ سرحانے کوئی اور نہیں، بابا ہے، اور بابا ہے تو کس عالم میں؟ زخموں سے چور ہے، خون بہ رہا ہے۔ امام سجاد دیکھ کے کہتے ہیں یا بتا بابا جان، آپ کی یہ حالت، یہ خون ٹپک رہا ہے، زخموں سے چور ہے۔ جس کا جوان بیٹا ہوتا ہے نا، وہ باپ کو کبھی اس عالم میں دیکھنا برداشت نہیں۔ بہت روئیں گے آپ، اور رونا چاہیے، اس لیے کہ آج اس کا تابوت اٹھانے کے لیے آیا آپ، جس نے اتنی مصیبتیں، جو 35 سال تک مسلسل، آپ کون سے آنسو ہوتے ہیں، ہماری آنکھوں سے پانی بہتا ہے، اور وہ بھی بڑے خوش نصیب ہوتے ہیں جن کی آنکھوں سے آنسو بہے مجلس میں، وہ جا کر اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے۔ یہ ماؤں کی طہارت ہوتی ہے کہ جو مجلسوں میں گریہ بکا کر لیتے ہیں۔ حلال غذا، حلال لقمہ، لیکن ہماری آنکھوں سے پانی برستا ہے۔ امام سجاد خون برسا، اجرکم اللہ، اور ہم یہ سب کرسا دے رہے ہیں امام آخر کو، امام زمانہ کو، پردہ غیب میں امام زمانہ کون سے آنسو روتے ہیں؟ خون کے آنسو روتے ہیں۔ اللہ اللہ، امام سجاد خیموں میں آگ لگا دی گئی، بہن کا عالم اس عالم میں، کہ ظالم اگر مانگ لیتا تو امام سجاد کی بہن اتار کر دے دیتے، مگر ظالم نے زبردستی چھین لیا، کانوں کی لو پھٹ گئی،
اور سب سے بڑا مسئلہ ابھی آپ مرثیے میں سماعت فرما رہے تھے سلام اور مرثیے میں کہ امام سجاد کا لقب ہے سب سے بڑا، سب سے بڑا ائمہ کے درمیان میں غیرت دار امام، غیرت دار امام عالم یہ ملتا ہے کہ گھر میں وضو کرتے ہوئے پتا ہے نا مسے کے عالم میں بال کھلتے ہیں نا تو امام ایسے منہ کر لیتے ہیں، غیرت کا جس کا یہ عالم ہو وہ امام اپنے سامنے ماں بھائیوں اور بہنوں کو بلوائے ہاتھ میں بے پردہ دیکھے، اسے سید سجاد کہا جاتا ہے عزیزوں، دو جملے، کوفے کی منزلیں اور عالم کیا ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے، پاؤں میں بیڑیاں، گلے میں توپے خاردار ہے، میرا بیان کرنا آسان ہے، آپ کا سن لینا آسان ہے، توپے خاردار، پتا ہے نا جب آپ زمین پہ بیٹھے ہوئے بچے کو اگر اٹھانے لگے، اگر بچے کو آپ اٹھانے لگے تو کیا کریں گے آپ، ایسے اٹھائیں گے نا بچے کو، لیکن جب موقع آیا کہ سید سجاد نے اپنی بہن سکینہ کو اٹھایا ہو تو معلوم ہے چونکہ جھک نہیں سکتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ توک میں خار تھے، خار جھکا نہیں گیا، زانو سے بیٹھے، عجب و اللہ، عجب و اللہ، اور پھر ایک جملہ ہاتھ جوڑ کر، اگر کسی کے دل پہ چوٹ لگے عزیزوں، آپ یہاں کیلگری میں رہتے ہیں نہ جانے کتنے سال سے، مسافر ہیں سب، پردیسی ہے سب، وطن چھوڑ کے یہاں آئے ہیں، بڑا موقع ہے، بڑے خوش نصیب ہیں آپ، یہاں پہ آپ وجاداری برپا کر رہے ہیں، مجلس کر رہے ہیں، تابوت سید سجاد کا نکالنے کو تیار ہیں، عزیز و انصاف سے بتاؤ اگر کچھ سال آپ یہاں پہ محلے میں مومنین کے درمیان، غیروں کے درمیان عزت پالے، مقام پالے کہ لوگ آپ کو سلام کریں، اتنا اچھا اخلاق آپ کا ہو، لوگوں کے سامنے عزت ہو، اور کچھ دن کے لیے آپ چاہے پاکستان اور پھر واپس آئیں، تو واپس آنے کے بعد آپ کی توہین ہو، آپ کی ذلت ہو، آپ کی رسوائی ہو، لوگ پتھر مارنے لگے، کیا عالم ہوگا، اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ ایسا ہو، ہائے سید سجاد، ہائے زینب، ارے وہ کوفہ جو علی کا تخت خلافت تھا، جب کوفے میں داخل ہوئے تو لوگ صدقے پھینک رہے تھے، ابن زیاد کے دربار میں آئے تو سر مظلوم کے ساتھ توہین کی جا رہی تھی، سید سجاد کا بیان ہے کہ جب ہم شام میں داخل ہوئے تو تین دن ہو گئے ہمیں کھڑے رکھا، اور جب ہم نے پوچھا کہ چوری لے جا رہے تو دربار آراستہ کیا جا رہا ہے، معلوم ہے مرثیہ، ایک مرثیہ ہے امام سجاد کا، اس کا ایک شعر ختم دعا، امام سجاد نے شام کے لیے ایک جملہ کہا، ایک مرثیہ کا شعر فرماتے، اوقات ذلیلن دمشق کاننی من الزفت عبد غاب عنہ نصیر، محبے شام میں اس طرح سے ذلیل اور رسوا کیا گیا جیسے حبش کا کوئی غلام جس کا کوئی آقا اور امیر نہ ہو، امام فرماتے کہ کوفے میں صدقے پھینک رہے تھے مگر شام میں کیا کیا، پتھر پھینک رہے تھے، چھولیوں سے پتھر، آگ کے شولے، اسی لیے امام سجاد سے آخری جملہ، اسی لیے امام سجاد سے پوچھا گیا، سرکار اتنا بتا دے آپ اتنا روتے کیوں ہیں، ہر وقت جو گریا کرتے، پانی دیکھا تو رو دیے، کھانا دیکھا تو رو دیے، ہر وقت روتے رہتے، غم تھا مگر مولا کب تک روئیے گا، امام نے فرمایا تو نے انصاف نہیں کیا، یعقوب نبی تھے، پتا تھا کہ بیٹا زندہ ہے، معلوم تھا علم غیب سے کہ بیٹا واپس آئے گا، مگر بال سفید ہو گئے، کمر خمیدہ ہو گئی، آنکھوں کی بینائی روتے روتے جا چکی، مگر سید سجاد کے سامنے ارے قربان کر دیا، اللہ اکبر، بس آخری جملہ، سید سجاد کے صحابی، آپ نے سماعت فرمایا کہ قصاب ڈرتے تھے،
مولا ادھر سے گزرے بے ہوش نہ ہو جائے تو کیا کرتے تھے کپڑا پٹال دیا کرتے تھے. ایک دن اچانک جب آگے بڑھے تو قصاب بھول گیا تھا کپڑا ڈالنا. اچانک آپ نے دیکھ لیا کہ ذبح کرنا چاہتا ہے. اے بھائی رک جا, میرا چھوٹا سا سوال ہے, اتنا بتا کیا کرتے ہو تم, پانی پلا لیتے ہو؟ ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے سرکار ہم پہلے پانی پلاتے ہیں, کئی کئی بار پہلے پانی پلاتے ہیں. تو تمہیں معلوم ہے ذبح کرنے کے آداب میں یہ بھی ہے کہ کوئی سامنے دوسرا جانور موجود نہ ہو. اللہ کرے آگے سمجھ جائیں جملہ. تمہیں معلوم ہے نا کہ جب کسی کو ذبح کر رہے ہو تو دوسرا جانور سامنے نہ ہو. کہا مولا ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ جب کسی کو ذبح کرتے ہیں دوسرا جانور دور کھڑا کر دیتے ہیں تاکہ اس پہ نظر نہ پڑے. بس اتنا کہنا تھا, کربلا کا رخ کیا. رونے میں کبھی نہ کریں, شرمائیے نہیں, رونے میں پابندی نہیں ہے. یہ عاشور سے کم نہیں ہے, یہ وہ دربار میں نہیں ہے جس نے پوری زندگی جو رویا ہے. کالے کپڑے پہنتے تھے تو لوگ کہتے تھے کالے کپڑے کیوں پہنتے ہو. اللہ اکبر, واہ بابا, واہ بتا, واہ بتا کے نعرے بلند کرنے والا سیدے سچا. ایک وقت وہ آ گیا, بس آخری جملہ, ولید بن عبد الملک خدا شجر خبیصہ پہ لعنت کرے, ظالم نے زہر دے دیا, امام کے بدن اتھر میں زہر پھیلا, روح قفص انصوری سے پرواز کر گئی, روح کے پرواز ہونے سے پہلے بیٹے کو گلے سے لگایا, سارے راز سپرد کر دیے. عزیزو ہوتا یہی ہے نا, آپ کو معلوم ہے 11 بیٹے, پانچ بیٹیاں تھی موجود. جب جنازہ تیار ہونے لگا محمد باقر غسل کے لیے جب چلے, اس لیے کہ معصوم کو معصوم غسل دیتا ہے, محمد باقر نے امام پھینکا, میرے باپ جاتیا تڑپنے لگے. لوگوں نے پوچھا کیا ہو گیا, میرا بابا. اتنا زخمی ہے میرے بابا ابھی تک, کب کربلا واقع ہوئی, کب یہ عالم ہے. اور اس کے بعد بس جملہ, جنازہ تابوت تیار ہو گیا. جب تابوت اٹھا ہے نا تو مدینے میں ایک حیجانی کیفیت تھی, ماتم دار, پرسے دار, مولا کا ماتم کرنے والے سب کے سب پیچھے پیچھے آ گئے. لیکن جب تابوت چلنے لگا, بیٹیاں رو رہی تھی, تابوت چل رہا تھا, باپ کے جنازے پہ رونق ہوتی ہے بیٹی, بڑا خوش نصیب ہوتا ہے باپ جس کے جنازے پر بیٹی رونے والی ہو, ہے نا, اور جس کا بیٹا ہو جنازے میں اس کے باپ کا تابوت شان سے اٹھتا ہے. آئیے سلام کرے سید سجاد, ہمارا سلام قبول ہو. پنجتن پاک میں یہ آپ کا تابوت ہے, پیغمبر کا تابوت پردے میں, علی کا تابوت پردے میں اٹھا, سیدہ بطول کا پردے میں اٹھا, حسن کا جنازہ اٹھا تھا مگر تیروں کی بارش تھی, بابا کا جنازہ کربلا میں بے گور و کفن, آپ کا تابوت اٹھا ہے چاند سے. کیا خوش ہے, عجب نہیں.